سپٹمبر کا مہینہ بہت عام ہے، یوم لفا کا مہینہ ہے، اور اس میں تجدید دفاع وطن کے لیے خاص اسٹرالوجیکل تجزیہ پاکستان کے زائچے پہ، اور نہ صرف یہ بلکہ امریکہ میں ہونے والے جو الیکشن ہیں اس کا کیا نتیجہ نکلے گا اس کی بھی ہم نے خاص ایک تحقیق اس میں پیش کی ہے. وہ بہن بھی جو اس کو جاننا چاہتے ہیں جنہیں اسٹرالوجی سے دلچسپی ہے، مارکیٹ میں یہ رسالہ دستیاب ہو چکا ہے، آپ اپنی ہارڈ کاپی خرید سکتے ہیں. اور جن لوگوں کو اپنے دور دراز علاقوں میں دستیاب نہیں ہے تو انشاءاللہ فرسٹ ویک کے بعد یہ پی ڈی ایف اس کی فائل بھی جو نیچے نمبر آ رہا ہے اس پہ آپ میسج کر کے منگوا سکتے ہیں. بہت شکریہ. بسم اللہ الرحمن الرحیم. اللہ صلی علی محمد والا علی محمد. شاہ زنجانی ہے کہ ویب ٹی وی کی جانب سے آپ کی خدمت میں حاضر ہوں. پروگرام ہے ٹوڈے آج قبولیت دعا کا وقت. اس سے قبل کہ ہم اپنے پروگرام کا آغاز کریں، ایک اچھی کتاب جو میرے زیر مطالعہ تھی، اس میں کچھ اچھی باتیں تھیں جو آدم اور حوا یعنی میاں بیوی کے لیے خاص طور پہ تھی. میں نے سوچا کہ آپ کی خدمت میں ہدیہ کروں. تو کل بھی کچھ بات میں نے عرض کی تھی آپ کی خدمت میں، آج بھی اس کتاب کے دو لفظ دو لائنیں آپ کی خدمت میں ہدیہ کرتا ہوں کہ مرد اپنی بیوی کا آپ کے صاف ستھرے رہنے، چست و چاکو چوبند رہنے اور صاف لباس پہننے سے اپنی آنکھوں کی خیانت یعنی نا محروموں پر نگاہ پڑنے سے حفاظت چاہتا ہے. آپ کے ہاتھوں میں میانہ روی کی مہندی سے اپنے مال کی حفاظت چاہتا ہے. یہ ہر مرد کی تمنا ہوتی ہے کہ اس کی بیوی بڑی چاکو چوبند ہو اور پورے گھر کا خیال رکھے، اس کا خیال رکھے، اور اگر گھر میں بوڑھے ماں باپ ہیں تو ان کا بھی خیال رکھے. یہ فطرتی سی بات ہے، چونکہ ایک سچی کہاوت ہے کہ چھوٹے بچے کا ماں خیال رکھتی ہے اور بڑے بچے کا بی بی خیال رکھتی ہے. اللہ تعالیٰ نے آدم اور حوا کی ایک ایسی جوڑی بنائی ہے کہ آدم اور حوا عورت کے روپ بدلتے جاتے ہیں. جو بیٹی اپنے ماں باپ کو چھوڑ کے آتی ہے دوسرے گھر میں تو یقیناً وہ اس کا گھر ہوتا ہے. اپنے گھر کو، اپنے گھر والوں سے پیار کرنا، ان کو ان کی خدمت کرنا، وہ اپنے گھر میں، اپنے نئے آنے والے گھر میں ایک اپنا ایک اعلیٰ مقام بنا لیتی ہے. اور جو خواتین بیویاں اس پہ عمل نہیں کرتی وہ خود ہی ناخوش رہتی ہیں. تو اللہ تعالیٰ نے ایک نیک اور صالح بیوی کا بے پناہ اجر عطا کرنے کا وعدہ کر رکھا ہے. آج ہم بڑھتے ہیں اپنے پروگرام کی طرف. تو آج 2 سپٹمبر بدھ کا دن ہے. آسمانی کونسل پہ جو ستاروں کی ہم نے نظرات دیکھی، آسمانوں پہ دیکھا کہ آج کھڑکی کب کھلے گی، تو آج ہمیں وقت ملا 1:16 سے 1:43 کا ٹائم ہے. نصف شب قبولیت دعا کا وقت ہے، اس کے بعد نماز شب کا وقت بھی آ جاتا ہے، وہ بھی بہترین وقت ہے دعا کی قبولیت کے لیے. اور اسی دن 11:54 سے لے کے 12:22 بھی یہ قبولیت دعا کا وقت ہے. آپ دنیا میں کہیں بھی میرا پروگرام دیکھ رہے ہیں تو اپنے مقامی اور بہاری وقت کے مطابق اذان زور کا وقت تلاش کریں، اور اس سے 14 منٹ قبل 14 منٹ بعد آپ جو بھی دعا کریں گے یقیناً بارگاہ خداوندی میں آپ کی دعا مستجاب ہوگی. اپنی دعاؤں کی یقینی قبولیت کے لیے اول آخر 11 دفعہ درود شریف پڑھنا معمول بنا لیں. آخر میں یہ سید زادہ شاہ زنجانی بھی آپ کے لیے دعا گو ہے کہ آج آپ جو بھی دعا مانگیں وہ دعا آپ کی بارگاہ خداوندی میں مستجاب ہو. آج کے لیے اتنا ہی. شاہ زنجانی کو اجازت دیجیے گا، بشرط زندگی کا لکھ لیں، پروگرام کے ساتھ حاضر ہوں گے. خدا حافظ.